बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। 9 मई का दिन ज़ाहिर है उस हवाले से कुछ बड़ी बड़ी ख़बरें, कुछ अहम मुलाकातें, कुछ तबादले तकर्रियाँ हटाने की ख़बरें और कुछ अहम पैगामात। लेकिन आज जो सबसे बड़ा ऐलान है वो हुआ है। मैं ऐलान आपके सामने रखता हूँ और दर्जा हरारत हर गुजरते लम्हे के साथ ऊपर जा रहा है, कम नहीं हो रहा। खबर आपको नंबर 1 बताता हूं कि आज अडियाला जेल में मुलाकात हुई है। चूंकि जुमेरात है और मंगल और जुमेरात को मुलाकातें होना होती हैं, ये बात जहां बहुत सारी मुलाकातें हुई हैं उनमें से एक मुलाकात आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि बुशरा बीबी चूंकि अब अडियाला जेल के अंदर ही मौजूद हैं, तो अडियाला जेल में मौजूद होने के बावजूद उनको उनके वकला से फैमिली की मुलाकात तो करवाई गई, लेकिन इमरान खान से बुशरा बीबी की मुलाकात नहीं करवाई गई। लेकिन बुशरा बीबी ने कहा कि मेरे लिए अब सख्तियां कोई मानी नहीं रखती, बनी गाला हो या अडियाला, मेरे लिए महज इमारत तब्दील हुई है और उनके मुताबिक जेल आने से मेरा दिल मुतमईन हो चुका है और इमरान खान का मकाम और बढ़ गया है। क्योंकि ख्याल यही था कि इमरान खान को इस तरीके से वो किया जाएगा, कमज़ोर या तोड़ने की कोशिश। लेकिन इमरान खान से आज कुछ अहम मुलाकातें हुई हैं और आज 9 मई भी है, आपने याद रखना है। और 9 मई वाले दिन इमरान खान से कौन कौन मिलने गया मैं आपके सामने रखता हूं। नंबर 1, आरिफ अलवी मुलाकात के लिए गए हैं। आरिफ अलवी लाहौर में 2 दिन गुजारने के बाद अब वहां पे गए हैं। आरिफ अलवी के मुतालिक कहा गया बतौर सदर वो जाना चाहते थे अडियाला जेल, लेकिन उनको सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दी गई थी। फिर कहा गया कि आरिफ अलवी से इमरान खान नाराज हैं, उनका कोई सियासी मुस्तकबिल नहीं है, लेकिन आज उनकी मुलाकात हुई है। नंबर 1। नंबर 2, अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मुलाकात हुई है और रऊफ हसन जो तर्जुमान है तहरीक इंसाफ के, उनकी मुलाकात हुई है। आमिर डोगर की मुलाकात हुई है। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के हवाले से एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि एक साहब की तो अकल ठिकाने आई, वो शेर अफजल मरवत हैं। और शेर अफजल मरवत को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक तो जो डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी वो मुसलसल कर रहे थे, उसके ऊपर शो कॉज या जिसको इजहार वजूह का नोटिस आप कहते हैं वो सर्व करने का फैसला कर लिया गया है और हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। और सिर्फ यहाँ तक नहीं है, इमरान खान ने आज अडियाला जेल में जो सियासी रहनुमाओं से मुलाकात की है, जुबैर के मुताबिक उन्होंने अपने पार्टी के रहनुमाओं को कहा है कि वो शेर अफजल मरवत के साथ मुकम्मल तौर पर ला ताल्लुकी का ऐलान करें और जो रहनुमा पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करते हुए शेर अफजल मरवत की हिमायत करेंगे उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। आखिर सवाल पैदा होता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है कि इमरान खान इस कदर शेर अफजल मरवत के साथ गुस्से में है। नंबर 2, मैं आपको बता देता हूं कि उमर अयूब ने मीडिया के नुमाइंदों के सामने कहा है कि इमरान खान के वाज़े अहकामात हैं, वाज़े ऑर्डर है कि शेर अफजल मरवत को तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी और कोर कमेटी दोनों से अलहदा कर दिया जाए। तो इसके अलावा आपको बताना चाहता हूं कि आरिफ अलवी साहब जो हैं उन्होंने गुफ्तगू की, उमर अयूब ने गुफ्तगू की, रऊफ हसन ने गुफ्तगू की और जो पहले डॉक्टर आरिफ अलवी की गुफ्तगू कर लेते हैं। तो एक तो डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा देखिए रास्ता बहुत क्लियर है, बात करनी पड़ेगी। जिसके पास 80% लोगों का नुमाइंदा है, जो 80% लोगों की मेजॉरिटी है जिसके पास, ज़ाहिर इमरान खान आपको बात करनी पड़ेगी। वो कहता है कोई कहता है कि बात नहीं करेगी, वो बड़ा लीडर है, उससे बात करनी पड़ेगी और आप इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते। उनका ताकत जिसके पास है उसी के बाद बात हो सकती है। और फॉर्म 47 की जो पैदावार हुकूमत है उसके साथ क्या बात की जाए। अच्छा, उसके बाद जो असल मामला है, जो बड़ा ऐलान मैं आपको कह रहा हूं, इमरान खान ने आज हिदायत दी हैं कि 3 रिट पिटीशंस दायर की जाएं और सुप्रीम कोर्ट में दायर की जाएं। बावजूद इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कंसर्न ये है कि काजी फायज ईसा साहब के होते हुए उनको इंसाफ मिलना मुश्किल है, नंबर 1। नंबर 2, उनका ख्याल ये है कि उनके होते हुए वो दरखास्तें दायर करते हैं, पिटीशंस दायर करते हैं, लेकिन उनके ऊपर किसी किस्म का कोई मौसर कार्रवाई नहीं होती या जो वो चाह रहे होते हैं वो नहीं होता। लेकिन इमरान खान ने नंबर 1 जो पिटीशन की है, की हिदायत की है, जो रऊफ हसन ने आज वहाँ पे पढ़ के सुनाया है और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया है, वो 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार कहती है कि 9 मई के वाक़यात की CCTV फुटेजेस सामने लाई जाएं, कौन पहले दाखिल हुआ, किसने आग लगाई, किसने तोड़ फोड़ की। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो नंबर 1 कहा है कि 9 मई के वाक़यात की CCTV फुटेजेस सामने लाने के लिए अदालत के सामने इस्तदा की जाएगी कि वो फुटेजेस सामने लाई जाए। नंबर 2, इससे पहले तहरीक इंसाफ ये बात नहीं कर रही थी, लेकिन पिछले चंद दिनों में तहरीक इंसाफ, क्योंकि वो कहते हैं जी हमारे इतने लोगों की उस दिन जान गई
جو کہ میڈیا کے اوپر نہیں آتا. ان کا خیال ہے کہ ان کے لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اس کے اوپر کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں گے. تو آج ان کے مطابق تحریک انصاف کے جو 16 لوگ اس دن جن کی جان گئی اس کے جو ذمہ دار ہیں ان سے جواب طلبی کی جائے. تو تحریک انصاف اب عدالت کے سامنے اپنے ان لوگوں کا جو ان کا خیال ہے 9 مئی کو جن کی جان گئی ہے اس معاملے کو نمبر 2 ٹیک اپ کرنے جا رہی ہے. نمبر 3 ان کا کہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ جب فارم 47 کی بات کر رہے ہیں اور وہ تانے دے رہے ہیں حکومت کو، تو ان کو بلا کے نہ صرف ان سے جواب طلبی کی جائے بلکہ قوم کے سامنے حقائق رکھے جائیں. تو یہ آج پاکستان تحریک انصاف کا اہم معاملہ ہے. اس سے ہٹ کے بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پاکستان تحریک انصاف نے آج ریلیاں پاور شو کیا. پچھلی ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیلز بتائیں. ریحانہ ڈار سیالکوٹ سے پہلے ان کی خبر آئی کہ ان کو گرفتار کر لیا ہے. تحریک انصاف کی جو رہنما ہے عمر عثمان ڈار کی والدہ، پولیس کہتی ہے جی نہیں ہم نے گرفتار نہیں کیا، ان کو گھر کے سامنے ہم نے چھوڑ دیا. اس کے بعد فیصل آباد میں ہم نے علی افضل سائی کی زیر قیادت ایک پیدل مارچ دیکھا، وہاں پہ لوگوں نے شرکت کی. اور سمابیہ طاہر جو ہیں راولپنڈی میں انہوں نے قیادت کی. پھر جو لاہور میں ہم نے جو ان کے پریزیڈنٹ گجر صاحب ہیں وہ تھے، اور عبد الکریم کو ہم نے دیکھا. اس کے بعد وقاص امجد جو بڑے انرجیٹک ان کے ہیں، وہ انفارمیشن سیکٹری، وہ اور دیگر اس طرح سے جو لوگ ہیں لاہور میں. پھر ہم نے فیروز پور روڈ کے اوپر دیکھا، تو لاہور میں بھی وہ چیزیں ہوئی. پھر خاص کر پنجاب اسمبلی کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے آج وہاں پہ عمران خان کی تصویریں اٹھائی ہوئی تھی، عمران خان کے پوسٹرز اٹھائے ہوئے تھے. اور چونکہ انہوں نے قرارداد بھی جو اپوزیشن لیڈر ہیں ملک احمد بھچر صاحب انہوں نے جمع کروائی ہوئی تھی، تو وہاں پہ بھرپور قسم کے جو نعرے ہیں لگے. بتایا کہ جی رانا شہباز نے جب ویڈیو بنائی تو اس کے اوپر وہ برہم ہو گئے. انہوں نے عمران خان کے بینرز لہرا دیے اور کون بچائے گا پاکستان عمران خان کے نعرے لگائے، اور مریم کے پاپا چور ہے کے نعرے. تو خاصی کشیدگی وہاں پہ دیکھنے کو ملی. پھر راولپنڈی میں بتایا گیا ہے کہ جو شہریار ریاض ہیں ان کو گرفتار کیا گیا. اسی طرح سے اسلام آباد کے اندر جو وہ کر رہے تھے وہاں پہ بھی ان کے جو لوگ ہیں ان کو ڈسپرس کرنے کے لیے یا جو کچھ ہے وہ اپنی جگہ کے اوپر چیزیں ہمیں دکھائی دیں. لیکن اس دوران جو سب سے دلچسپ قسم کا تبصرہ تھا وہ فواد چودھری کا تھا. فواد چودھری نے کہا کہ 9 مئی کے نتیجے میں خواجہ آصف، عطا تارڑ اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درجنوں بے روزگاروں کا روزگار لگ گیا، ورنہ ان سب نے دبئی میں اقاموں کے اوپر نوکریاں کر رہا ہونا تھا. آگے 9 مئی کا انہوں نے ہیش ٹیگ استعمال کیا. یہ وہ معاملہ ہے جو ہم نے آج سیاسی طور پہ یا جو ڈیولپمنٹس ہیں اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ جو ڈیولپمنٹ ہے اور جو اعلان ہے وہ لاہور سے ہوا. لاہور میں آج آرمی چیف جنرل آصف منیر نے لاہور گیریزن کا دورہ کیا. جو ISPR نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے میں آپ کو وہ پڑھ کے سنا دیتا ہوں. لکھا گیا ہے جی آرمی چیف جنرل سید آصف منیر کا لاہور گیریزن کا دورہ. کور ہیڈ کوارٹرز میں گیریزن آفیسر سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف نے اس بات پر زور دیا کہ دشمن قوتیں اور ان کے سرپرست جھوٹ، جعلی خبروں اور پراپوگینڈے کے ذریعے ڈیجیٹل ٹیررزم کر رہے ہیں اور مسلح افواج اور پاکستانی عوام کے درمیان تفریق پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں، مگر قوم کی حمایت سے ان تمام قوتوں کے عزائم کو ناکارہ بنایا جائے گا. آرمی چیف نے اس بات پر زور دے کر کہا کہ پاک فوج کا ہر سپاہی اور افسر کسی بھی دوسری وابستگی یا ترجیحات سے قطع نظر اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو اولیت دیتا ہے اور روزانہ کی بنیاد پہ قربانیاں دے رہا ہے. آرمی چیف نے کہا کہ بلا شبہ 9 مئی پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن رہے گا جب دانستہ طور پر شرپسندوں نے شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کرتے ہوئے ریاست اور قومی اتحاد کی علامتوں پر حملہ کیا. ان پرتشدد اور مذموم کارروائیوں کی وجہ سے پاکستان کے دشمنوں کو ریاست اور قوم کا مذاق اڑانے کا موقع فراہم کیا گیا. آرمی چیف نے افسوس کا اظہار کیا کہ اب وہی سازشی عناصر ڈھٹائی سے بیانیے کو توڑ مروڑ کر ریاست کو اس مذموم کوشش میں ملوث کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا ISPR کی مزید سٹیٹمنٹ میں آیا جنہوں نے تاریخ کا یہ سیاہ باب رقم کیا، ایسی ذہنیت کے منصوبہ سازوں اور کرداروں کے ساتھ نہ کوئی سمجھوتا ہو سکتا ہے اور نہ ہی ڈیل. وہ معصوم لوگ جو ان مجرمانہ عناصر کے مذموم سیاسی مقاصد کو نہیں سمجھ سکے ان کو منصوبہ سازوں نے اپنی خواہشات کا ایندھن بنایا. ان ورغلائے ہوئے لوگوں کو سپریم کورٹ کی ہدایات پر پہلے سے ہی شک کا فائدہ دیا جا چکا ہے. تاہم اس گھنونے منصوبے کے اصل رہنما جو کہ اپنے آپ کو معصوم ظاہر کرتے ہیں کو اب اپنے جرائم کا حساب دینا پڑے گا، خصوصاً جب ان کے ملوث ہونے کے واضح ثبوت موجود ہیں. آرمی چیف نے پاک فوج کے افسران اور جوانوں کو یقین دلایا کہ شہداء اور ان کے اہل خانہ یا ادارے کی بے حرمتی کرنے کی
کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ 9 مئی کے منصوبہ سازوں، سہولت کاروں اور مجرموں کو ملکی قانون کے مطابق انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ اس حوالے سے آئے روز کی جانے والی اشتعال انگیزیوں کا جواب نہ دینے کو ہماری کمزوری اور ہمارے صبر کو لامحدود نہ سمجھا جائے۔ بعد ازاں آرمی چیف نے لاہور گیریزن میں جناح لائبریری کا افتتاح بھی کیا۔ آرمی چیف کا کہنا تھا، ہم ایک تعمیری قوت کی حیثیت سے تخریبی قوتوں کی جانب سے بنائے گئے راکھ اور ملبے کے ڈھیروں پر اس پبلک لائبریری کو بنا کر قائد کی حرمت کو دوبارہ روشن کر رہے ہیں۔ اور اس کی جو فوٹیجز ہیں، جو تصاویر ہیں جو ان کے وزٹ کی، وہ بھی جاری کی گئی ہیں۔ اچھا، اس دوران ایک اور ڈیولپمنٹ جو ظاہر اسلام آباد سے ہے وہ سائفر والا معاملہ ہے۔ آج ایک انتظامی میٹنگ چل رہی تھی اور آج سائفر کے کیس کی سماعت ہونی تھی، لیکن وہ سماعت آج نہیں ہو سکی اور بغیر سماعت جو ہے کارروائی اب 15 مئی تک ملتوی کر دی گئی ہے، جس کا مطلب ہے کہ اب وہ اگلے ہفتے کے اوپر چلی گئی ہے۔ تو اب تک کی ڈیولپمنٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔